بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون اللهم أن الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماں اور بہن سورہ مائدہ کی 103 سے لے کر 108 تک کی جو آیات آج تلاوت کی گئی ہیں یہ مشرکانہ اعتقادات کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے جو توڑ ان آیتوں میں رکھا ہے اس کا ایک پس منظر ہم پچھلی آیتوں میں بھی پڑھ چکے ہیں جہاں پر شراب جوا بت آستانے یہ سب چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے حرام کی تھی اور فرمایا تھا کہ یہ رجس ہیں نجس ہیں ان کے قریب نہ جاؤ فال انتم منتہون کہ تم ابھی نہیں رکو گے یہ سب چیزیں تفصیلات کے ساتھ ہم گزشتہ کئی دروس میں پڑھتے آتے ہیں جو ریگولر آ رہے ہیں سن رہے ہیں ان کے لیے مضامین نئے نہیں ہوں گے جو لوگ کبھی آ جاتے ہیں لیکن ان کے لیے بھی میں سہل انداز میں پیش کر کے بات کو اسی مجلس میں سمجھیں اس حیثیت سے کوشش کرتا ہوں کہ آگے پیچھے کا سلسلہ و سباق آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے تو غرض کے اس سے پہلے جو چیز سب سے اہم تھی وہ آیت گزری تھی لا تسألوا عن اشیاء ان تبدوا لکم تسؤکم اے لوگ جو ایمان لائے ہو رسول سے ایسا سوال نہ کرو اگر ظاہر کر دیا جائے تو تمہیں برا محسوس ہو اور کب حین ینزل القرآن جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہو اس وقت ایسا کام نہ کرو کہ بیجا سوالات سے سختی ہو جا سکتی ہے قانون اور زیادہ سخت ہو جا سکتا ہے اسی وجہ سے خاص طور پر ممانعت کی گئی تھی اصحاب رسول اللہ جو ساتھ میں رہتے کہ وہ سوال ہی نہ کرے اور اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دیکھا کرتے تھے کہ کوئی بدلی آ جائے کوئی گاؤں والا آ جائے اور وہ سوال کر دے اور اس سے ان کی من کی مراد پوری ہو جائے کیونکہ ان کو سختی سے منع تھا جو قریب تھے سوال نہ زیادہ کرو تو یہ چیز ایک عام فہم انداز میں سمجھا دی گئی کہ یہ نہیں کرنا چاہیے لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج کی جو آیت ہے وہ اس کے بعد والی ہے میں نے 102 اور یہ 103 ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ما جعل اللہ من بحیرہ ولا سائبہ ولا وصیلہ ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب یہ بتوں کے نام پر چھوڑے جانے والے بعض خاص خاص وہ نام تھے جو جانوروں کو ایسے چھوڑ دیتے
فرمایا کہ اللہ نے نہیں بنایا، ما جعل اللہ، اللہ نے تو یہ نہیں بنایا. کیا علی شاہ ولی کا بکرہ اگر میں آج کی زبان میں کہہ رہا ہوں، اس زبان کے الگ ہیں، لیکن آج کی زبان میں کہہ رہا ہوں بعینی یہی ہے، نام بدل دیے گئے. کیا موسیٰ شاہ قادری کا کیا ہے فلاں حلوہ، پھر پرانی دعوت، کسی خاص نام سے کیا ہے کسی چیز کو منسوب کر دینا. یہ دراصل اس زمانے میں بتوں کے ساتھ ہوتا تھا اور اس زمانے میں اب بزرگوں کے ساتھ ہوتا ہے، بس چیز ہی بدلی. کہ جیسا کہ یہاں کیا ہے، یہود بتی لے کے جاتا ہے، مسلمان ہے تو وہ کیا کرتے ہیں، کافور لے کے جاتے ہیں، یہ موز لے کے جاتا ہے، وہ بندی لے کے جاتا ہے، بس چیزوں میں فرق ہے، لیکن کیا اعتقادات میں کوئی خاص فرق نہیں لگتا. تو اگر میں یہاں کا ترجمہ کر دوں تو یہی ہے نا، اللہ نے کیا ہے کالے شاہ ولی کا بکرا بنایا ہے، نہ موسیٰ شاہ قادری کا اونٹ ہے، نہ کھیر پورے کی دعوت ہے، نہ گیارہویں ہے، نہ بارہویں. یہی حیثیت اس نام ہے کہ ما جعل اللہ من بحیرہ، اللہ نے نہیں بنایا بحیرہ، ولا صاحبہ، نہ صاحبہ کو بنایا، ولا وصیلہ، نہ وصیلہ کو بنایا، نہ ولا حام، حام کو بنایا، ولكن الذين يفترون على الله الكذب، یہ سب کے سب نام وہ ہیں جو اللہ پر وہ لوگ جھوٹ باندھتے ہیں. فأكثرهم لا يعقلون، اور ان میں اکثر تو وہ ہیں جن کو عقل ہی شعور ہی نہیں ہے کہ کر رہے ہیں، کتنا بڑا گناہ ہے جو یہ کر رہے ہیں، اس کا عقل شعور نہیں. یا تو جو کرنے والے ہیں وہ عقل ہونے کے باوجود بھی بے عقل بن جاتے ہیں. اب دیکھیے اس میں مفسرین کی جو روایتیں آئی ہیں بخاری وغیرہ کے اندر، کہ بحیرہ کیا ہے، حام کیا ہے، صاحبہ کیا ہے، وسیلہ کیا ہے، اس بارے مختلف اقوال ہیں کس کو یہ نام کہتے تھے. لیکن بخاری کی جو روایت آئی ہے اس میں صاف طور پر جو باتیں ہمیں سمجھ آتی ہیں وہ یہ کہ ما جعل اللہ من بحیرہ، اللہ نے نہیں بنایا کوئی بحیرہ. بحیرہ اس جانور کو کہتے تھے، بحیرہ کا مطلب اصل میں کان چیر دینا، بحیرہ کا مطلب ہے کان چیرا ہوا جانور، یعنی ایسا جانور جو بتوں کے نام پہ کان چیر کے چھوڑ دیتے تھے کہ کوئی اس پہ سواری نہیں کرتا، اس کا دودھ نہیں لیتا اور اس کو اذیت نہیں پہنچاتا، اور وہ جانور جہاں چاہے چرتا، کھاتا، پیتا، کسی کے کھیت میں داخل ہو جاتا، اسے منع نہیں کیا جاتا، وہ کیونکہ کالے شاہ ولی کا بکرا ہے اسے ہاتھ نہیں لگانا ہے. یہی معاملہ تھا، ان کے کان چیر کے ایک نشانی کے طور پہ چھوڑ دیتے تھے، وہ جو چاہے کرتے پھرے. اس سے دراصل نہ لوگ تعرض کرتے تھے نہ اس سے فائدہ اٹھاتے تھے. اس جانور کا نام تھا بحیرہ. ولا صائبہ، صائبہ کہتے ہیں اصل میں دورہ کرنے والے، گھوم پھرنے والے، آزاد گھوم پھرنا. یہ ایسا جانور تھا جس کے لیے نامزد کر دیا جاتا، کوئی نشانی تو نہیں ہے لیکن لوگوں میں مشہور ہو جاتا، اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہ بنو، یہ دراصل بت کے نام پہ ہے، وہ جہاں چاہے کھائے پیے پھرے، لیکن نہ اس سے کوئی تعرض کرو، نہ فائدہ اٹھاؤ، نہ دودھ استعمال کرو. اسے کہتے تھے من بحیرہ ولا صائبہ. وسیلہ اصل میں اس اونٹنی کو کہتے تھے جس نے پہلے تو ایک نر کو پیدا کیا، یعنی پہلا بچہ اس کا کیا ہوا، اونٹنی، اونٹ ہوا، اور دوسرا بچہ اس کا اونٹنی ہوئی، اور تیسرا بچہ بھی اونٹنی ہوئی، بغیر کوئی بیچ میں بچہ نر پیدا ہوئے، اسے کہتے تھے وسیلہ. اسے کہتے تھے ایسی اونٹنی جس کا پہلا بچہ تو اونٹ، دوسرا بچہ اونٹنی، پھر تیسرا بچہ بھی اونٹنی، ان دونوں کے درمیان مادہ، اونٹنیوں کے درمیان کوئی نر نہ ہو، یعنی لگاتار دو اونٹنیاں پیدا کرتے، تو اسے کہتے تھے وسیلہ. اب اس کے بعد وہ بولتے تھے کہ دیکھو جی، ایک اونٹنی اپنے نائب کی حیثیت سے دو اونٹنیوں کو تو دے دی، کیونکہ اون سے زیادہ اونٹنی فائدہ مند ہے نا، کیونکہ ہمیں اگریکلچر طور پر ہم جانتے بھی نہیں ہیں نہ کرتے ہیں، ہمیں کیا سٹی سے زیادہ تعلق ہے، لیکن جو لوگ کسان ہیں اور جن لوگوں کو کیا ہے ان چیزوں سے ہی اصل وسائل ہوتے ہیں، ان کو بڑی اہمیت ہے اونٹنی. اونٹ میں نہیں ہے، اونٹ تو کیا سواری کر سکتا ہے، اونٹنی ہو تو دودھ دے سکتی ہے، اونٹنی ہو تو نسل چل سکتی ہے، اونٹنی ہو تو کئی اونٹ بن سکتے ہیں، تو اونٹنی زیادہ قیمتی ہوتی ہے بنسبت اونٹ کے. جیسے کہ بعض کیا ہے، یہ جو قحبہ گری کے خانے ہوتے ہیں، یہ جو
قحبہ گری کے خانے ہوتے ہیں جو زنا چلانے کے اڈے ہوتے ہیں وہاں پر, جو اس زمانے میں خاص کر 5 سال 50 سال 100 سال پہلے اگر ہم دیکھ لیں گے تو وہاں پر ان لوگوں کی نسلوں اور خاندانوں میں بیٹا پیدا ہوگا تو چہرہ اتر جاتا تھا, بیٹی پیدا ہوگی تو بہت خوش ہو جاتے کیونکہ دھنا چلائے گی, آگے چل اسے دھنا چلے گا پیسہ آئے گا, اگر ہمارے خاندان میں بچہ ہو جائے تو اس کی کیا فائدہ ہے, وہ تو کیا صرف نوکر رکھ سکتے ہیں ہم, تو اس حیثیت سے مار بھی دیتے تھے, جب بچی ہوتی تو بڑا خوش ہوتے تھے کیونکہ اس سے ہم کیا کریں گے دھندا چلائیں گے. یہی بات ایسی کچھ اسی طرح ہے کہ اونٹ سے تو ایک فائدہ ہے, اونٹنیوں سے کئی فائدے ہیں, تو اب اس نے اپنے نائبین کو دو اونٹنیاں دی تو وہ کہتے تھے کہ اب تو اسے آزاد کر, اب نہ اس پر کوئی سواری کرے اور اس پر کوئی اذیت دے, کوئی دودھ تو ہے دودھ استعمال ہے, اے اللہ کے نام پہ کیا ہے جس طرح ہم چھوڑ دیں, ویسے بتوں کے نام پہ کسی مخصوص کر کے چھوڑ دینا ہے, اسے کہتے ہیں وسیلہ. حام اٹون اون کو کہتے ہیں, اون کو, یہ وہ اونٹی تھی, حام اس اون کو کہتے ہیں جس کے 10 بچے ہو گئے اور 10 کے 10 سواری کے قابل ہو گئے, یہ ایک دوسری روایت میں یوں الفاظ ہیں کہ جس کے بچے جوان ہو گئے, تب تک وہ اونٹ زندہ رہا تو اس بوڑھے اونٹ کو بھی بتوں کے نام چھوڑ دیتے, بھائی اتنی نسل چھوڑی ہے تو اب اس کی نسل ہی جوان ہو گئی ہے تو پھر اس اونٹ سے کیا لینا دینا, اس کو کیا کریں گے ہم بتوں کے نام پہ چھوڑ دیں گے, یہ جہاں چاہے چلتی پھرے اور جو چاہے کھاتی پھرے, ہم کو کیا ہے اس کو نہیں روکنا ہے, اس اونٹ کو ایسے ہی چھوڑ دیتے. یہ 4 قسم کے باللفظ لفظوں کے ساتھ یہ اللہ کے شرک اللہ کے ساتھ اور بتوں کے نام پہ نامزد کرتے تھے, تو اللہ تبارک ان چاروں کا بڑا نام تھا سوسائٹی میں, اس کے بڑے احکامات چلتے تھے, نہیں کرے تو نہیں کیا ہے سوسائٹی سے گر جاتا, جیسے کیا ہے ہمارے بریلوی اگر سوسائٹی ہوں اور کوئی بندہ 11ویں نہ کرے پھر تو اس کی مسلمانیت خطرے میں پڑ جاتی, تو کیا ہے ایسا کرا تو کر ذرا چھوڑتا تو یار کیا, انہیں سخت مصیبت میں رہن دے, انہیں خرزداری میں رہن دے, انہیں پریشانی میں رہن دے, وہ سب نہیں, اس کی مسلمانیت پوری کیا ہے وہ 11ویں میں اٹکی ہوئی, وہ نہیں کرتا پھر تو انہیں مسلمان نہیں, لیکن وہ کیا ہے بعد میں شراب بھی پی لے جوا بھی کھیلے سود بھی لے لے, اس سے کوئی مسلمانیت پہ دھبا نہیں آتا, لیکن 11ویں نہیں کرے گا تو بہت بڑا دھبا ہے. تو یہ چیز ایسے ہی سوسائٹی میں ان کے بھی رچ بس گئی تھی, یہ چیز نہیں ہوگی تو پھر ان کے اندر ان کی سوسائٹی کے لحاظ سے وہ دیندار ہو ہی نہیں سکتا تھا, تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ 4 کہہ کے کہا کہ میں اس سے بری ہوں, میں نے یہ مقرر ہی نہیں کیا. اب اسی پس منظر میں یہ بات ذہن میں نوٹ کر لیجئے کہ کل اگر یہ کرنے والے کالے شاہ ولی کا بکرا موسیٰ شاہ قادری کی ٹوپی فلاں کی بوندی فلاں کی کھیر, کل اللہ تبارک و تعالی حشر کے میدان میں کہتے کہ اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, حشر کیا ہوگا ان کا, کر کے بھی نقصان میں, فائدہ تو ثواب کی نیت تو بہت دور, یہ تو عذاب الہی میں گرفتار ہو گئے. اب ہم لوگوں کو بھی ایک تنبیہ اس میں یہ ہے کہ وہ بندے جو توحید پرست ہیں, جنہوں نے توحید کو جانا ہے, اپنے پڑوسیوں کو یا اپنے مسلمانوں کو اس جو دلدل ہے جو کیچڑ ہے نکالنے کی کتنی کوشش ہے, تم پر بھی تو سوال آئے گا, 11ویں کی کھیر آتی تھی مزے مزے لے کے پیتے تھے, بازو والا 11ویں کی کیا ہے پورے شور زور سے مناتا تھا, تم نے رکاوٹ کے لیے کتنا کیا یا تم نے اس کو پیغام پہنچانے کی ذمہ داری کتنی, اور تمہاری سبب سے آج وہ جہنم میں جا رہا ہے, روکنے کے لیے کچھ نہ اقدام کیا ہوتا شاید سمجھ جاتا لیکن نہیں کیا, تم نے کام جو تک نہیں رہی, کرتا ہے تو کرنے دو جی, ہم ابھی اب حاکم سمجھ جاتا نہیں کی انہیں چھوڑ دو جی نا جہنم ہی, اچھا تمہیں بلد مانو مانے جہنم, تمہاری اپنی کوشش نہ گئی, اسے حقیر سمجھنے کے بجائے آگے بڑھو روکو اپنا تن من دھن لگاؤ اس پر, یہ تم پہ ذمہ داری ہے, اگر اللہ کے رسول ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ بدبخت لوگ میری بات نہیں مانتے پھر کس کی بات مانیں گے, اب اسے پھر مسلمان ہو جاتے ہیں, کبھی قدر ہو کتنے وہ صحابہ ہیں, خالد بن الولید بھی ساتھ ملائے, عمر بن عاص بھی ساتھ ملائے, 7 ہجری پیمانا کتنا ہو گیا, 20 سال دعوت کو ٹھکرا رہا تھا 20 سال 13 سال مکے کے مدینے کے 7 ہجری لے لیجیے,
20 سال ٹھکرانے والے صحابہ اللہ کے رسول کے پاس آ کے ملے تو فوری معاف کر کے اسلام ان کا قبول کیا. تو یہ وہ لوگ تھے جو آگے چل کے شاہ سوار ہوئے, خالد بن الولید اللہ کی تلوار ہوئے, اللہ کے ساتھ تک تو اسلام قبول نہیں کیا. عمر بن عاص فاتح مصر بنے, ساتھ ہجری تک تو اسلامی قبول نہیں کیا. ابو سفیان تو 8 فتح مکہ کے موقع پہ اسلام لائے تھے, اگر اس سے پہلے ہی کہیں گے چھوڑ دیتے, کوئی آتا ہی نہیں بندہ. تو یہ چیز ہمارے اوپر بھی عائد ہوتی ہے کہ ہم ان چیزوں کو ان تک پہنچائے بالتفصیل یا مجملن یا دراصل کیا ہے حکمت کے ساتھ جیسے بھی ممکن ہو. جیسے تمہارا پیسہ کسی کے پاس اٹک جاتا ہے نا, یہ بندہ کیا کیا نہیں سوچتا. آج تو کیا ہے, دعویٰ دبی, قانون, لا, پولیس, ایک روپیہ آتا سمجھ نہیں آگا, اسے بھی مان کسی کو دے دے پیسہ, اب انہیں راجا انہیں پھرتا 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 رہتا, پھر کو غائب ایسا ہوتا, انہیں پھرنا پھرنا اس کے بعد. اب اس کے علاوہ کون کی مدد کیا میں ہوتا نہیں آتا, تو پیسہ بھی نہیں آنا. اس نے کیا تھا, کرتا جا وہ بیٹھتا, گاتا ڈرتا, خوش کرتا, چائے پلاتا, دیدار ہو جی کے مصیبت میں ہوں جی, کیا 10,000 اٹک گئی تو کیا اوپر نیچے ہو جاتا. ارے 10,000 کا ہو جائے, آخرت اس کی اچھی ہوئی, کم از کم کچھ تو احساس کرو اپنے دوست اپنی پڑوسی کا, اپنی معاشرت کا. اس طرف جاؤ, اسے سمجھانے کی کوشش کرو, اسے بتاؤ, اسے محبت بھی کرو. کبھی کیا ہے کسی اور چیز سے بھی اسے کیا ہے مائل کرنے کی کوشش کرو. تو یہ چیزیں نہیں ہیں ہمارے یہاں, اس کو سوچنا چاہیے. اچھی ایک بات اس میں یہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیجیے, یہ شروع کون کیا تھا اس معاملے میں؟ بخاری کی ایک روایت ہے, عمر بن الخزاعی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ بحیرہ, صائبہ, وسیلہ, حام سب سے پہلے یہ سسٹم بنا کے جو شروع کیا نا, میں نے اس کو جہنم میں دیکھا, جس کا نام عمر تھا, الخزاعی قبیلے کا تھا, اور وہ اپنے پیٹ کے انتڑیاں کھچیٹ رہا تھا, یعنی پیٹ اتنا بڑا ہو گیا تھا, اور اس کی انتڑیاں کیا ہیں بہت بڑی ہو گئی تھی, پہاڑ کے مانند اسی کے ساتھ لگی ہوئی تھی, اور وہ جہنم میں اپنے پیٹ کے ساتھ ساتھ جس طرح کیا ہے ایک بہت بڑے بوجھ کو گھچیٹتا ہے کوئی بندہ, اسی طرح اپنی ہی انتڑیوں کو کیا ہے گھچیٹ گھچیٹ کے گھوم رہا تھا, اس کو میں نے دیکھا. تو اب بتائیے جنہوں نے یہ سسٹم یہاں ایجاد کر دیا ہے کہ 11ویں 12ویں فلاں فلاں تیجا چھٹی وہ کیا جی ہے وہ ایک صدی کا کیا ایک سال کا کیا ہے نا وہ, اور اس کے بعد کاش کتے بڑی ہوئی تو بھی ایک رسم اس کے بعد ایک چیز وہ چھپانی ہے اسے اگر کہہ, یہ جتنے بھی آج جو ہو چکے ہیں ایک طرح کے مشہور, لیکن میں پوچھتا ہوں کہ اگر جو شروع کیے ہیں کیا ان کو وہی عذاب نہیں ملے گا جو عمر بن الخزاعی کو مل رہا تھا, اس نے بھی شروع کیا تھا. تو یہ چیز بھی کیا ہے بڑی ہی اہم ہے اس معاملے میں کہ اللہ تبارک و تعالی شرکیہ کام اور شرکیہ افعال کو کسی بھی حیثیت سے نہیں بخشتا ہے. تو فرمایا کہ وہ اکثرهم لا يعقلون, اور ان میں کے اکثر لوگ تو وہ ہیں جو بے عقل ہیں. اب اس کے بعد پھر مسلمانوں کو جس طرح اوپر ایک حکم آیا تھا, بیچ میں ایک آیت دراصل مشرکانہ اعتقادات کی تفصیلات آ گئی تھی, جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ اس کے اوپر کی آیت میں فرمایا کہ یا ایو الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء, لوگوں جو ایمان لائے ہو دیکھو رسول سے سیدھا سوال نہ کرو جو قرآن کر رہا ہے. پھر یہ ایک عقیدے کی بات آ گئی, پھر اسی طرح نیچے پھر ہمارے لیے ایک حکم آ گیا, یا ایو الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم الى اللہ مرجعکم جميعا فینبئکم بما کنتم تعملون. اب یہ چیز یاد رکھنی ہے, اس میں بھی بڑی ایک اہم ٹاپک ہے اور اس کو سمجھنا ضروری ہے, اور یہ سمجھنے میں اصحاب رسول اللہ کے زمانے میں غلطیاں ہونے لگی تھی, اس وجہ سے صحابہ نے ان کو ہوشیار کیا, خطبات دیے اس معاملے. آیت کا مضمون کیا ہے؟ آیت کا مضمون یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے, علیکم انفسکم, میں نے ویسے بھی کیا ہے تفسیر کی جو آج کی ٹاپک تھی یہی مانا ہے کہ اپنی فکر کرنا ہر مسلمان پر سب سے پہلے لازم. جی ایک آیت چھوڑ دی, واکثرهم لا يعقلون, اس کے بعد کیا ہے واذا قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله الى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه اباءنا
اور ہم کہنا آباؤہم لا یعلمون شیئا ولا یقدرون. ابھی اس آیت بھی دراصل اسی پس منظر سے متعلقہ ہے جو بتوں اور کعبۃ اللہ کے حیثیت سے انہوں نے اعتقادات بنا لیے تھے, اور اس کی ٹھیک طور پر ہمارے اوپر جو فٹ ہوتی وہ آج کی وہ باتیں ہیں جب ہم کہتے ہیں کہ قرآن اور حدیث میں یہ چیز موجود ہے. نہیں جی, ہمارے بڑے یہ کرتے تھے, یہ بالکل یہی مضمون ہے وہ اس آیت کا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ, جب بھی ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس بات کی طرف جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لے جاتی ہو تمہیں, یا اللہ اور اس کے رسول کی طرف تم آؤ, تو وہ کہتے ہیں کہ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, بھائی ہمارے پاس کافی ہے. ہم بھی کہتے ہیں حسب, کہتے ہیں کافی ہمیں, بھائی ہمیں کافی ہے, بھائی ہمارے باپ دادا کا جو دین آیا نا ہمیں کافی ہے, اس پر ہم ٹھیک مطمئن ہیں. مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, جو کچھ ہم نے آبا و اجداد سے پایا ہے وہی ہمارے واسطے کافی ہے. اگر تمہارے باپ دادا عقل کے اندھے ہو, کچھ بھی نہیں جانتے ہو اور ہدایت یافتہ بھی نہ ہو, تبھی بھی انہی کی پیروی کرو گے؟ باپ دادا کیا تھے؟ کسان تھے. بیٹا کیا بنا؟ ڈاکٹر بنا. اگر وہ کہتا کہ باپ دادا کسان تھے جی, میں کیوں پڑھوں؟ ڈاکٹر کیسے بنتا؟ دنیا میں تو تم مخالفت کرتے ہو باپ دادا کی, ان کو تو کہتے ہو کہ بھائی تمہارا زمانہ اور تھا, بھائی ہم نے ہمارے لیے تو کیا یہ سب چیزیں سیکھنے ہیں. لیکن دین کے معاملے میں ضرور بھی ضرور بندہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے باپ دادا جو کرے بھائی اسے ہم چھوڑ نہیں سکتے. اچھا دین کے معاملے میں اتنی ہی محبت ہے کسی کا باپ دادا کیا ہے, بلا کے دے کے ہزار کی نوٹ کو, بیٹا دیکھو یہ پانچ روپے کی نوٹ ہزار کی نوٹ سمجھ لو, بولے دادا کیا پاگل ہوگا, کیا نہیں دے پائے, بولا اینک میں بول دوں گا پانچ روپے کی نوٹ کو, ہزار نہیں بیٹا پانچ روپے نہیں ہزار ہی چل رہے بیٹا پاگل ہو گئے. تو مان لو نا باپ دادا بولتے نہیں, پانچ سو ہزار کے نوٹ سمجھ کو جیب میں رکھ لو پھر خوشی سے کون نہ کو بولا, لیکن نہیں کریں گے. وہاں دراصل دنیا کے معاملے میں ہم ہوشیار, دین کے معاملے میں سہارا لیتے باپ دادا. تو یہی اللہ کہتا ہے لا یعلمون شیئا, کچھ بھی نہیں جانتے, ولا یہتدون, ہدایت یافتہ بھی نہ, گمراہ باپ دادا ہوں تمہارے, تبھی بھی کیا انہیں نکل بھی کرو. یہ بات دراصل نتیجہ نہیں ہے, دلیل نہیں ہے. آج بھی سمجھ لیجئے, ہر گروہ کو بھی سمجھ لیجئے, اور جتنے ہی خواہ وہ انفرادی طور پر معاملات ہوں یا اجتماعی طور پر, دین کی بات میں باپ دادا کی کوئی حیثیت دلیلی طور پہ نہیں, الا ہے کہ وہ باپ دادا ہدایت یافتہ, یہ ان چیز ہدایت یافتہ ہو تو ان کے لیے اور بھی زیادہ کیا ہے نسبت ہو جانا, ایک ایکسٹرا آرڈنری ان کے لیے فائدہ ہے. جیسا کہ حضرت ایوب علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام اپنے باپ دادا کو گن آیا تھا کہ دیکھو جی ہماری نسلیں کہاں سے کہاں پہنچی. جیسا کہ وصا بها ابراہیم بنیہ ویعقوب, یعقوب علیہ السلام مرنے کے وقت اپنے بچوں کو جمع کر کے کہا اس کی عبادت کرو. دیکھو کس کی تمہارا کون دبی مرتے وقت یہ کرتا, ماں خزانہ دفن ہے بینک میں لکھتا ہے وہ سو پاتا کرتا, کہاں کہیں بچہ ہم جمع کو بولتا کہ دیکھو بیٹے کو سکیت کر کے جا رہا ہوں کس کو, میری بات کس کی مدد کرو, یہ نہیں کرتا. لیکن انہوں نے وہ کام کیا. ان اللہ اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہك و الہ آبائک ابراہیم و اسحاق و یعقوب الہ واحد. یہ کیوں آیا ہے؟ دیکھو کس کی عبادت کرو. انہوں نے کہا ابا جان تمہاری, تم نے جو کچھ الہ کو مانا ام الہ کی اس اللہ کی, اور آپ کے باپ اور ان کے دادا ابراہیم ان لوگوں نے جو عبادتیں کی ہیں وہاں باپ دادا کو صراحتن لائے تھے, تو ہدایت یافتہ ہے ماں باپ, تو یہ نسبتیں اور زیادہ ایک آئیڈینٹیفائی ہو جاتی. لیکن گمراہ ہیں, بدعتی ہیں, پھر تو ان کی کوئی دلیل قرآن اور حدیث کے مقابلے میں چلتی نہیں. یہ ہمیشہ یاد رکھیے, اس معاملے میں کوئی بڑا پیر ملہ کیوں نہ ہو لیکن دلیل کبھی نہیں بڑھے. تو غرض اس کے بعد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو دیکھو ذمہ داری تمہاری اپنی ہے تم پر, لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم, اگر کوئی گمراہ ہوتا تھا,
اگر کوئی اپنی برائی پہ خود پڑتا ہے تو اس کا گناہ تم پر کچھ وبال نہیں پڑے گا، تم اپنی فکر کرو بس۔ اللہ مرجعکم جميعا، سب کو پلٹنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ایک دن ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ، پھر وہ بتا دے گا، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، کیا کچھ کرتے ہیں۔ اب یہ آیت کو بہت سے لوگوں نے خود کیا کیا تھا اصحاب رسول اللہ کے زمانے میں، غلط سمجھ لیا۔ یعنی مفہوم کیا ہے، دیکھو جی اپنے آپ کو بچاؤ، دوسروں کو بچانے کی کوئی ذمہ داری نہیں تم پر، یہ معنی ہے اصل میں۔ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم، تمہارے اپنے آپ کو بچانے کی ذمہ داری تم پر ہے۔ لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، تمہارے اوپر کوئی وبال نہیں، کوئی ضرر نہیں، کوئی نقصان نہیں اگر کوئی ہدایت کے بدلے ضلالت خرید لیتا ہے۔ لوگوں نے یہ سمجھ لیا، اسی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے خلافت کے زمانے میں خطبہ جمعہ میں منبر پہ کھڑے ہو کے کہا کہ لوگو، مائدہ کی اس آیت کو بہت سے لوگوں نے غلط سمجھ لیا، کہ سمجھ لیا دعوت کی ضرورت نہیں ہے، خود کافی ہے، اچھے بن گئے تو کوئی چیز ہم پر کیا ہے، ضروری نہیں ہے، کافی ہے۔ اور اس طرح غلط ترجمہ، اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود کی، ان کی اپنی زندگی کا حال واقعہ ہے کہ ایک صحابی اور ایک صحابی، یعنی ایک شخص دوسرے شخص تو کچھ باتوں میں لڑ رہے تھے، تو تیسرے نے اٹھ کے انہیں روکنا چاہا تو چوتھے نے کہا کہ بھائی جب بلائے تو رکم مندر نہیں رہتا تھا، تم ہلے کو منفو سکوں، تم بہتر ہو تو کھا رہا کیوں جن کی لڑائی میں پڑھ کے انہیں روکنا چاہتے ہو۔ حضرت ابن مسعود نے کہا کہ تم نے جس آیت سے سمجھائے وہ مطلب نہیں ہے، اس مطلب کے پیچھے واقعات ہیں، اسی وجہ سے بعض معاملات میں قرآن کے شان نزول کو بڑی اہمیت ہے، اس کے بغیر اگر سمجھنا چاہیں گے ٹھوکر کھائیں۔ بعض بدبخت لوگ کیا کرتے ہیں، لفظی ترجمے کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور اسلاف کے روایتوں کو چھوڑ دیتے ہیں، یعنی اپنی عقل دانی کا نعرہ لگاتے ہیں اور اپنی عقل سے قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بھی عربی کا ایک الفبا نہیں آتا ترجمے کو رکھ کے، اور انکار کر دیتے ہیں اسلاف کی روایت۔ جب تک ان کو ملا کے نہیں دیکھیں گے تب تک صحیح راہ راست پہ نہیں آئیں گے، اس سے بہت بڑی غلطی ہو جائے گی۔ اب اس کے لیے ٹھیٹھ مانا تو یہی بنتا ہے کہ دوسروں کی ذمہ داری تم پہ نہیں، بس تم اپنے آپ کو بچاؤ، برائیوں سے سیدھے جنت جاؤ، دوسروں کی فکر ہی مت کرو، اس کا جو کچھ بھی گناہ ہے اس کے اوپر ہے۔ سیدھی آیت ہے تو دوسروں کی فکر کیوں کرے، ہم اچھے بنے ماشاءاللہ بس کافی ہے، خیر اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اپنی زندگی گزارو، یہ مطلب ہے بھائی۔ لیکن ترجمہ تو یہی ہے، اب کیسے سمجھو گے؟ اب ہمیں صحابہ کا فہم ہونا پڑتا ہے، سلف کو ماننا پڑتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں سلف بھی جس طرح اماموں کی پیروی ہے اسی طرح ہم سلف کو بھی نہیں مانیں گے، پکا جاہل بدبخت ترین انسان ہے جس نے سلف کا مطلب ہی نہیں سمجھا۔ اماموں کی تقلید اور ہے، سلف کو ماننا اور ہے، ہم سلف کو نہیں مانتے، سلف کے فہم کو مانتے، فہم ہونا بہت ضروری۔ تو اب حضرت ابو بکر صدیق نے سمجھایا ہے خطبے میں لوگوں اس کا یہ مطلب نہیں ہے، مطلب کیا تھا، اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعوت دیتے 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 آخرکار وہ مرتا کفر پر، تو بھی دعوت کا جذبہ اتنا اوپر تھا کہ ایک طرح کا حزن ہو جاتا تھا، ملال ہو جاتا تھا دل کے اندر، کہیں میرے اوپر تو کوئی کوتاہی تو نہیں تھی، شاید میں نے دینے میں غلطی کی، ورنہ تو کیا ہے اس کی ذمہ داری میرے اوپر آ جائے گی، پھر اللہ پوچھے گا۔ یہ ایک چیز ہے ایمان کی، ایک بڑوتری کا ایک نشان ہے کہ آپ کیا ہیں، اپنا زائد وقت الگ دین کو پھیلانے میں لگاتے ہیں۔ دوسرا تقوی وغیرہ کا ایک دوسری کنڈیشن وہ ہے جہاں پر بندہ اپنے کام کو بھی چھوڑ کے اللہ کے لیے لگاتا ہے۔ تیسرا درجہ ایمان کا اتنا اونچا ہے کہ بندے کو جہاں بھی کوئی بگڑا ہوا ملے اور اس کی اصلاح نہ کر سکے تو جرم بندے کا اس بندے کا نہیں جو سامنے والا تھا، اپنا محسوس کرے کہ میں نے دینے میں غلطی کی۔ یہ تیسرا ایمان کا درجہ وہ تھا جو اصحاب رسول اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، کہ انہوں نے کیا کیا کہ جب اپنا تن من دھن لگایا پھر بھی بعض لوگ کافر مر گئے تو گویا کہ اپنے اوپر بوجھ محسوس کر سکتے ہیں، ہماری کوئی غلطی کی وجہ سے تو یہ ایمان نہیں، ہمارا شاید اخلاق صحیح نہیں تھا،
اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں اصحاب رسول اللہ کے بھی اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی کئی واقعات جب اللہ کے رسول کی عصیت کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو بھیجا کہ آپ حکم دیں ہم کیا کریں گے، یہ طائف کی وادی کے دونوں پہاڑوں کو ہم ملا دیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، شاید یہ لوگ نہیں جانتے، ان کی اگلی نسلیں کم از کم اس پہ ایمان لائیں۔ اور اسی طرح بدر پر اس احد کے میدان میں جبکہ اللہ کے رسول سخت زخمی ہوئے، دندان مبارک شہید ہوا، آنکھوں سے کیا ہے آنسو نکلے، خون نکلا، اس وقت بھی جب کہا گیا تو انہوں نے کہا کہ اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ ان کو ہدایت دے، یہ لوگ مجھے نہیں پہچانتے ہیں کہ میں کون ہوں۔ اسی طرح دوس کا قبیلہ تھا، اس میں سب سے پہلے جو ایمان لائے تھے انہوں نے کہا رہے کہ رسول میں جا کے اپنی دعوت کرتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت اچھا لیکن یاد رکھو تمہیں اذیتیں پیش آئیں، تو انہوں نے کہا کہ اچھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں مشکلیں پیش آئیں گی، اور وہ گئے، واقعتاً انہیں اتنی مشکلیں پیش آئیں کہ وہ آخر کار پلٹ کے آگے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے اللہ کے رسول میرے قبیلے دوس کو بدعا کی، اتنا بیزار ہو چکا ہوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ نہیں، اللہم اہدی دوس، اے اللہ دوس قبیلے کو ہدایت دے، الٹا دعا کرتے۔ اور اسی دوسی میں سے ابو ہریرہ نکل آئے، اگر بدعا ہوتی تو ایک ابو ہریرہ بنتے نہیں، تو 5000 چکر احادیث ہمارے پاس آتی، سب سے زیادہ روایت کرنے والے صحابی دوسی ہیں۔ تو یہ چیز ایمان کا وہ درجہ جو حد سے زیادہ بڑا ہوا تھا، دعوت کرنے کے باوجود بھی کوئی چیز کوئی انسان کفر میں مرتا تو اس کا بھی ایک جرم، ایک احساس ایسا ہوتا دل کے اندر کہ شاید میری وجہ سے ہو، اور یہ چیز کھل کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً دو جگہ تو بیان کر دی، ایک سورہ کہف میں بیان کیا، ایک سورہ شعراء میں بیان کیا، جس میں لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم تو اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے، یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے، یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے، اس غم میں خود ہلاک کر لو گے۔ تو یہ چیز وہ کیفیت تھی جس کو اللہ تبارک و تعالی نے کھول کے اس مضمون میں بیان کیا کہ لوگوں دیکھو، اپنی کوشش اپنی دعوت کرنے کے بعد بھی کوئی بدبخت سدھرتا نہیں ہے، بنتا نہیں ہے، اور کفر پہ مرتا ہے تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن دعوت اپنی جگہ تمہیں کرنی ہے، دعوت تمہارے لیے ضروری ہے، تم اس کو پہنچانا ہے، یہ پوری ذمہ داری ہے۔ صرف یہ بات ہے کہ کرنے کے باوجود کوئی سدھرتا نہیں ہے تو ہدایت دینا تمہارا کام نہیں ہے، اس پر تم ملال نہ ہو، لا یضرکم من ضل ہدیتہ، علیکم انفسکم، کہ اپنے آپ کو بچا لیے، اپنے آپ کو بہتر کر لیے، دعوت دینے کے باوجود بھی ایمان نہیں لایا تو اس پر تم پہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ بات تھی، لیکن اس میں بہت سے لوگوں نے غلطیاں کھائی، اور ہمیں ترجمے میں آج بھی غلطی ہو سکتی ہے جب ہم اسلاف کو چھوڑیں، اسلاف کی روایتوں کو نگاہ میں رکھ کے اس آیت کی تفسیر دیکھیں گے تو پھر ہمیں سمجھ آئے گی کہ بات بالکل صحیح تھی، وہ روایتیں دراصل اس آدمی پہ فٹ بیٹھتی تھی جنہوں نے دعوت کے لیے اپنا تن من دھن لگایا پھر بھی کوئی انسان مسلمان نہیں ہوا، سیدھا نہیں ہوا، تو ان پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ بات تھی اصل میں اس آیت کے اندر۔ تو اب باقی پھر اب کیا ہے، وصیت کے سلسلے میں دو تین آیات ہیں اور اب شیخ میں آ چکے ہیں، اس وجہ سے کیا ہے میں یہیں پر اس بات کو ختم کرتا ہوں۔